अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं ज़बीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं। तेलंगाना में कोरोना से 56 अमवात, हैदराबाद में 1,500 केसेस। असम और बिहार में ज़लज़ले, कई इमारतों को नुकसान। पटना में 105 साला खातून और अहले खाना ने कोरोना को हराया। और श्रीलंका में बुर्के पर पाबंदी, कौमी काबीना में तजवीज़ मंजूर। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना में कोविड-19 के 8,061 नए मामला दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद रियासत में मामलात की तादाद बढ़कर 4,19,966 हो गई है। रियासत में बहैसियत मजमूई अमवात की तादाद बढ़कर 2,150 हो गई है, क्योंकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 56 अमवात हुई हैं। महकमे सेहत की जानिब से जारी करदा बुलेटिन में कहा गया है कि रियासत में 5,093 अफराद रूबे सेहत हुए हैं, जिसके बाद रियासत में अब तक इस मर्ज से रूबे सेहत होने वालों की तादाद बढ़कर 3,45,683 हो गई है। रियासत में सरगर्म मामलात की तादाद 72,133 है। GHMC हुदूद में 1,508 नए मामला दर्ज किए गए हैं। बकिया मामलात रियासत के दीगर अजला में दर्ज किए गए। तेलंगाना में कोरोना की सूरत हाल पर रियासती हुकूमत ने हाई कोर्ट में रिपोर्ट पेश कर दी है। अदालत की क़ब्ल अज़ीं हिदायत पर अमल करते हुए ये रिपोर्ट पेश की गई, जिसमें मुख्तलिफ तफसीलात बशमूल कोविड के मायनों, कोरोना की रोकथाम के लिए इक़दामात और दीगर उमूर का अहाता किया गया। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि 1 अप्रैल से 25 अप्रैल तक रियासत भर में जुमला 23.55 लाख कोरोना के मायने किए गए। उनमें से 4.39 लाख RT-CP और PCR और 19.16 लाख रैपिड मायने शामिल हैं। हुकूमत ने इस रिपोर्ट में कहा कि कोरोना के मायनों की तादाद में इजाफा किया गया है। इस माह की पहली तारीख से 25 तारीख तक इस वबा से 341 अफराद की मौत हुई है। रियासत में कोरोना के मुस्बत मामलात की शरह 3.5% रही। कोरोना पर माहिरीन की कमेटी के इजलास बजरिए ऑनलाइन मुनक़िद किए गए। हुकूमत ने कहा कि कोरोना की रोकथाम के लिए रियासती हुकूमत ने शराब की दुकानात, पब्स में कोविड क़वायद पर अमल करने के इक़दामात किए। शराब की दुकानात का ओहदेदार वक्तन फ़वक्तन जायज़ा ले रहे हैं और उन पर नज़र रखे हुए हैं। रियासत के लिए 430 टन ऑक्सीजन मरकज़ ने अलाट किया है। तेलंगाना में कोरोना की दूसरी लहर में बेशतर 21 ता 40 बरस के अफराद ही वायरस से मुतासिर हो रहे हैं। रियासत में पीर को दर्ज तमाम सरगर्म केसेस में तकरीबन 43 केसेस 31 ता 40 बरस के ग्रुप के अफराद शामिल हैं। उसके बाद 41 ता 50 बरस की उम्र के 17.6% अफराद इसका शिकार बने। रियासती महकमे सेहत आमा ने अपने बुलेटिन में ये बात बताई। रियासत में जुमला सरगर्म मामलात की तादाद 26 अप्रैल को 69,221 रही। उम्र के दिगर सरकर्दा ग्रुप जिन पर इसका असर हुआ है, उनमें 51 ता 60 बरस की उम्र के 14.5% और 11 ता 20 बरस के 10.5% शामिल हैं। इस वबा से मर्द ज़्यादा मुतासिर हुए हैं, क्योंकि उनकी तादाद 56.5% है, जबकि ख़वातीन का फ़ीसद 38.5 ही है। महकमे सेहत के हुक्काम ने 20 ता 50 बरस की उम्र के अफराद से ख्वाहिश की है कि वो घरों से बाहर ना निकलें। सिर्फ ज़रूरी काम हो तो ही घरों से बाहर निकलें। जब घर से बाहर निकलें तो मास्क का इस्तेमाल करें और समाजी फासले को इख्तियार करें। मुल्क में कोरोना वायरस की वबा ने हंगामा बर्पा कर दिया है। कोरोना से आम लोगों के साथ साथ मशहूर शख्सियात भी फौत हो रहे हैं। उनमें वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की चाची नर्मदा बेन 80 साला भी कोरोना से फौत हो गई। नर्मदा बेन कोरोना के इलाज के दौरान अहमदाबाद के एक हॉस्पिटल में दम तोड़ गईं। ये बात वज़ीर आज़म के भाई प्रहलाद मोदी ने बताई। उन्होंने कहा कि नर्मदा बेन अपने बच्चों के साथ अहमदाबाद के इलाके न्यूज़ नेप में रहती थी। कोरोना से मुतासिर होने के बाद उन्हें 10 दिन कबल सिविल हॉस्पिटल में दाखिल कराया गया था। आज वो इलाज के दौरान ही दम तोड़ गईं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के वालिद दामोदर दास के छोटे भाई जगजीवन दास की नर्मदा बेन अहलिया उनकी अहलिया नर्मदा थी। मोदी के बड़े भाई प्रहलाद मोदी ने बताया कि उनके चचा का कुछ साल पहले ही इंतकाल हो गया था। महाराष्ट्र की उद्धव सरकार ने फैसला किया है कि रियासत में 18 से 44 साल की उम्र के लोगों का फ्री वैक्सीनेशन कराया जाएगा। महाराष्ट्र के वजीर आला के दफ्तर ने इत्तला दी है कि चारशंबे को हुई रियासती काबीना की मीटिंग में ये फैसला किया गया है। हालांकि रियासत के वजीर सेहत राजेश टोपे ने कहा कि 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को अभी वैक्सीनेशन के लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ सकता है। उन्होंने कहा कि 18 से 44 साल की उम्र वालों का वैक्सीनेशन 1 मई से शुरू होने जा रहा
رہا ہے۔ میں نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ کوون ایپ کا استعمال کریں۔ آپ کا ویکسینیشن صرف رجسٹریشن کے ذریعے ہی کیا جائے گا۔ ڈائریکٹ ویکسین سینٹر پر ویکسینیشن نہیں ہوگا۔ ملک میں کورونا کا قہر جاری ہے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ کورونا کا خوف بڑھتا جا رہا ہے۔ گزشتہ کچھ دنوں سے کورونا کے معاملوں میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، لیکن اس درمیان کچھ راحت بھری خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ بچے، بڑے، بوڑھے کورونا سے صحت یاب ہونے میں کامیابی حاصل کرتے نظر آ رہے ہیں۔ کئی خبریں ایک کے بعد ایک سامنے آئی ہیں جہاں کورونا سے لوگوں نے جنگ جیتی ہے۔ وہیں ایک خبر پٹنہ سے ہے۔ کہتے ہیں حوصلے بلند ہو تو کورونا وائرس جیسی مہلک بیماری سے جنگ جیتی جا سکتی ہے۔ بس صبر و تحمل سے کام لینے کی ضرورت ہے اور ڈاکٹرز کے مشوروں پر عمل پیرا ہونے کی حاجت ہے، اور انہیں صبر اور جذبے کا مظاہرہ 105 سالہ کورونا کی مریض خاتون بزرگ نے کیا ہے۔ اس خاتون کا پورا خاندان کووڈ سے متاثر ہوا تھا، لیکن انہوں نے ہمت بنائے رکھی۔ حوصلہ اور ہمت کے ساتھ انسان ہر جنگ جیت سکتا ہے۔ ملک کی 2 ریاستوں آسام اور بہار کے کچھ علاقوں میں چہارشنبے کی صبح زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ اس میں بھاری مالی نقصان ہونے کا اندیشہ ہے، تاہم اب تک کوئی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ زلزلے نے آسام کو ہلا کر رکھ دیا۔ زلزلے کی شدت ریکٹر اسکیل پر 6.7 ریکارڈ کی گئی۔ آسام کے چیف منسٹر ہیمنت وشوا شرما نے بھی ٹویٹر پر انکشاف کیا کہ زلزلہ آیا ہے۔ چیف منسٹر نے ٹویٹر پر اطلاع دی کہ تھوڑی دیر پہلے آسام میں زلزلہ آیا تھا، ہمیں پوری تفصیلات کا انتظار کرنا پڑے گا۔ انہوں نے ایک اور ٹویٹ میں کہا کہ اس زلزلے سے سونت پور ضلع دھکیا جولی متاثر ہوا۔ انہوں نے گوہاٹی میں زلزلے سے تباہ ہونے والی متعدد عمارتوں کی تصاویر بھی پوسٹ کی۔ اسی دوران بہار میں بھی زلزلے آئے۔ اس زلزلے سے کٹیہار، کشن گنج اور کھگڑیا کے علاقے متاثر ہوئے۔ حکام کا کہنا ہے کہ زلزلے کی شدت ریکٹر اسکیل پر 6.7 ریکارڈ کی گئی ہے۔ ایک ایسے وقت جب کورونا سے متاثر ہونے والوں کو ان کے رشتہ داروں کی جانب سے نظر انداز کر دیا جا رہا ہے اور مرنے کے بعد بھی آخری رسومات کی ادائیگی کے لیے بھی پہل نہیں کی جا رہی ہے، ایسے میں 4 مسلم نوجوانوں نے ایسی نعشوں کی آخری رسومات انجام دینے کا فیصلہ کیا۔ ریاست مہاراشٹر کے ایوت محل میں سے تعلق رکھنے والے 4 مسلم نوجوانوں نے ابھی تک 800 سے زیادہ اکثریتی طبقے کے افراد کی ہندو رسم و رواج کے ساتھ آخری رسومات ادا کی ہیں۔ ان نوجوانوں کے نام عبد الجبار، شیخ احمد، شیخ علیم اور عارف خان ہیں۔ وہ ایوت محل کے شمشان گھاٹ میں یہ کام کر رہے ہیں۔ واضح رہے کہ کورونا سے فوت ہونے والوں کی آخری رسومات کی ادائیگی کے لیے رشتہ داروں کی جانب سے آگے نہ آنے پر انتظامیہ نے مرنے والوں کی آخری رسومات کی ذمہ داری بلدیہ کو سونپ دی ہے۔ کووڈ وبا بڑھتی ہی جا رہی ہے اور عام لوگوں کے ساتھ ساتھ ڈاکٹروں پہ بھی خوف پایا جا رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹرز نوکری چھوڑ رہے ہیں۔ وہیں کانپور کے ڈی ایم کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر کا کام ہے سماج اور عوام کی خدمت کرنا، اور اگر وہ نوکری چھوڑتے ہیں تو ان پر کارروائی کی جائے گی۔ سری لنکا حکومت نے قومی سلامتی کے لیے عوامی مقامات پر برقع پہننے پر پابندی عائد کر دی ہے، تاہم واضح کیا ہے کہ ماسک سختی کے ساتھ استعمال کیا جائے، لیکن برقع نہیں۔ سری لنکا کی کابینہ نے منگل کے روز برقع پہننے پر پابندی کے ایک بل کو منظوری دے دی۔ یہ بل سری لنکن پارلیمنٹ میں منظور ہوتے ہی نافذ ہو جائے گا۔ کابینہ نے کہا کہ یہ فیصلہ سال 2019 میں ایسٹر کے دوران چرچوں اور ہوٹلوں پر برقعے پہننے والے دہشت گرد حملوں کے تناظر میں قومی سلامتی کے مفاد میں لیا گیا تھا۔ پاکستان ہائی کمشنر نے سری لنکا میں برقع پہننے پر پابندی کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے اور قومی سلامتی کے حوالے سے تفرقہ انگیز اقدامات اٹھانے کے لیے لیا گیا ہے۔ یہ الزام ہے کہ سری لنکا میں مسلمانوں کے بنیادی حقوق پامال کیے جا رہے ہیں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ میں کورونا سے 56 اموات، حیدرآباد میں 1,500 کیسز۔ آسام اور بہار میں زلزلے، کئی عمارتوں کو نقصان۔ پٹنہ میں 105 سالہ خاتون اور اہل خانہ نے کورونا کو ہرایا۔ اور سری لنکا میں برقعے پر پابندی، قومی کابینہ میں تجویز منظور۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔